बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। अक्सर लोग ये पूछते हैं कि भाई हमने कोई चीज़ बनानी है, घर बनाना है, अपार्टमेंट लेना है, बच्चे को तालीम दिलवानी है, बड़ा इंसान बनाना है, हमने कोई बड़े काम करने हैं, तो कैसे होंगे। और जब भी हम सोचते हैं ना किसी चीज़ के बारे में, डीपली हम सोच लें कि हमने ये करना है, हमने ये बनाना है, तो फिर वो कैसे बनेगा। आइए इस पे बात करते हैं। बहुत सारे लोग जो है ना वो ये सोचते हैं कि हमने ये करना है, उनकी डिज़ायर है, उन्होंने घर बनाना है, उन्होंने बच्चे की एजुकेशन है, उन्होंने अमीर होना है, उन्होंने तरक्की करनी है, उन्होंने माशरे में इज़्ज़त व मकाम व मर्तबा हासिल करना है, शोहरत पानी है, स्टेटस गेन करना है, यानी अपने आप को अपलिफ्ट करना है, एक कामयाब और तरक्की याफ्ता इंसान बनना है। तो कैसे होगा। बुज़ुर्ग कहते हैं कि अगर आपने कुछ भी करना है ना तो आज शुरू कर दें। जिस दिन आपने सोचा है ना उस वक्त आप कुछ करते। फ़र्ज़ करें आपने सोचा कि मैंने एक घर बनाना है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो आज भले 4 ईंटें ला के आप रख दें, कल फिर 4 ईंटें ला के रख दें, हफ्ते के बाद जो है ना वो 28 ईंट हो चुकी होंगी। फिर आप ईंटें पूरी करेंगे, स्टील पूरा करेंगे, जो भी चीज़ें हैं। ये मैं आपको इस तरह बता रहा हूँ कि जब आप कुछ करने के लिए आज ही एक्शन ले लेते हैं, आज आपने सोचा, आज आपने वो कर दिया, तो वो फिर एक ये जो हमारा दिमाग है ना, इसमें न्यूरॉन्स होते हैं, मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स हैं हमारे, तो एक नैरो पाथवे बन जाता है, आप समझ लो एक नया रास्ता खुल जाता है। और वो चीज़ आपको दिखनी भी चाहिए कि भाई ये है, गाड़ी लेनी है ना तो एक आपके फ़ोटो एक उस गाड़ी की 50 रुपये का कलर प्रिंट निकलेगा, वो निकाल के लगा दें, ये गाड़ी लेनी है। उसके लिए आज कितने पैसे आपने सेव किए हैं, शुरू कर दें, 100 रुपये से शुरू कर दें। आप कहेंगे कि 50 लाख की गाड़ी लेनी है 100 रुपये से। यकीन कीजिए कि आप अगर वो जो 100 रुपया जो आप अपने पास सेव करना शुरू कर देंगे ना कि उस गाड़ी के लिए, तो वो कल 1000 और परसों 50,000 और 1 लाख रुपया कैसे बनेगा आपको नहीं पता लगेगा। टाइम लग सकता है, 6 महीने साल लग सकते हैं। देखिए जो भी बना है ना इस तरह से बनाया है। कोई ऐसे नहीं था कि उसके पास सीधा 50 करोड़ रुपया 50 लाख रुपया आ गया और उसने जाके गाड़ी निकाल ली और ये ले ली गाड़ी कि मेरी बन गई। या किसी ने भी ऐसा नहीं किया कि वो गया और उसने कहा कि जी आज से घर बनाना शुरू करेंगे और हमारे पास पैसे मुकम्मल हैं। ये बहुत कोई लाख में एक बंदा होगा, अदरवाइज़ हर एक ने तिनका जोड़ के, ईंट जोड़ के जो है ना इमारत बनाई है। दीवार जोड़ के इमारत बनती है। ऑल ऑफ सडन नहीं होता कुछ भी, फौरी तौर पे कुछ नहीं होता। हमारी गलती क्या होती है, हम ना इंसान ना जल्दबाज बहुत वाक़या हुआ है। ये कहीं मफ़हूम है, कुरान में भी है इसका कि इंसान खसारे में है और इंसान जल्दबाज है। ये आपने पढ़ा होगा कहीं कुरान पाक के अंदर। ये इंसान की जो आदत है या ये इंसान की जो जबिलत है ना, ये उसको घाटे में रखती है। हालांकि नेचर भी जो ना उसका भी एक प्रोसेस है। सर्दियों से गर्मियों में हम आए हैं, एक प्रोसेस के तहत आए हैं। ऑल ऑफ सडन 25 या 20 टेम्परेचर से 41 टेम्परेचर नहीं हुआ, वरना हमारी डेथ हो चुकी होती। लेकिन कुदरत ने एक ऐसा खूबसूरत सिस्टम बनाया है कि 20 से टेम्परेचर चल के अब 41 पे आ चुका हुआ है और हम फिर भी सस्टेन कर रहे हैं। ये क्यों है कि ये एक प्रोसेस के तहत है। हम जब तक कि इंसान इस प्रोसेस को नहीं समझेंगे, हमें ना असल में बहुत सारे प्रोसेस चलाने होते हैं। मैं अपने ये YouTube चैनल पे ना कोई 600 से ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ। और अगर पहले दिन मुझे सोचता कि मैं 600 वीडियो तो वैसे ही मैं हिम्मत आ जाता कि मैं कैसे बनाऊँगा। लेकिन रोज़ की 4-5 वीडियो कर करके तो ये हम कहीं पहुँच गए हैं। सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, आप लोगों की मेहरबानी, आपकी मोहब्बत है। जो लोग हमें इनकरेज करते हैं, यकीन करिए दिल से उनके लिए बहुत दुआ निकलती है। और फिर मैं कंटेंट के ऊपर सोचता भी हूँ कि कैसे और अच्छा कंटेंट बनाऊँ। और आप अप्रिशिएट करते हैं। आप मेरे लिए बड़े बहुत ज़्यादा मेरे दिल में आपके लिए जगह है, क्योंकि आप वो लोग हैं जो कि दिल से आपका कनेक्शन है मेरे साथ। और मैं इसीलिए से मेरी ज़िम्मेदारी भी बहुत बन जाती है कि मैं और अच्छा काम करने की कोशिश करूँ या और अच्छा कंटेंट बनाऊँ। देखिए ज़िंदगी बहुत डिफ़िकल्ट है, इसके लिए ना कोई बंदा चाहिए होता है, कोई दारू, बंदे का दारू होता है। अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे ना, मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि आपको इंशाल्लाह ताला अच्छी चीज़ें मिलेंगी। कुछ पॉलिटिकल एफिलिएशन मेरी है जिसकी वजह से मुझे जो करप्ट लोग हैं वो बुरे लगते हैं इंतहाई, क्योंकि हमारी आम जो है ना उसको समझ नहीं है।
وہ یہ سمجھتے نہیں ہیں. ملازم پیشہ لوگ جو ہیں ان کی بڑی بیچاروں کی وہ ملازم والی سوچ ہے زیادہ تر کی. تھوڑے ہیں ادھر بھی بڑے انٹیلیجنٹ لوگ ہیں اس لیے تو سسٹم چل رہا ہے, لیکن زیادہ تر ملازم پیشہ لوگ جو ہے نا وہ صرف 10% ان کی تنخواہ انکریز ہونی چاہیے, اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں سوچتے, کیونکہ ان کو رکھا ہی ایسے اسی سطح پہ گیا, بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے. اس لیے تو وہ گوف ملازم بن جاتے ہیں, وہ ادھر سے جو ہے نا وہ نکل کے تو حاضری لگاتے ہیں, اس کے بعد نکل کے کچھ اور کام کر رہے ہوتے ہیں. کچھ لوگ تو یہ کیا ہے, وہ اپنے ساتھ اصل میں بددیانتی وہ گورنمنٹ کے ساتھ نہیں کر رہے یا ادارے کے ساتھ نہیں کر رہے, وہ اپنے ساتھ کر رہے ہیں. انسان جتنا اپنے ساتھ مخلص رہے نا, جتنا اپنے اینڈ پہ مخلص رہے, اتنا وہ گرو کرتا ہے, اتنا ترقی کرتا ہے, اتنا اوپر جاتا ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ یہ کیسے ہوگا, تو آپ یہ شروع کر دیں. آپ یقین کیجئے کہ آپ لوگ سوچتے ہوں گے نا کہ یار کیسے میں پیسے جو ہے نا وہ کمانا شروع کروں گا. میں نے 1400 روپے پہ نوکری شروع کی تھی. 1400 کے بعد جب میں 50,000 میری تنخواہ ہوئی نا, تو میں یہ 15 سال پہلے کی بات ہے, جب میری 50,000 تنخواہ تھی, 2 سال میں نے 50,000 تنخواہ کے اوپر صرف 5 لاکھ روپیہ جمع کیا تھا. اس 5 لاکھ کا میں نے پلاٹ لیا تھا, اس کے اوپر میں نے 5 مرلے کا پہلا گھر بنایا تھا. کیسے ہوا؟ بہت ڈیفیکلٹ تھا, بہت ڈیفیکلٹ تھا. میں آپ کو بیان ہی نہیں کر سکتا کہ وہ جو شروع تھا وہ کتنا مشکل تھا. وہ کس چیزوں سے بندے کو لڑنا پڑتا ہے کہ آپ کے جیسے ابھی پیٹرول بڑھ گیا ہے, آپ کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں, آپ کی بچت کم ہوتی ہے, پھر آپ کو اپنی سیکنڈ انکم جنریٹ کرنی ہوتی ہے. اس سیکنڈ انکم کے لیے آپ کو 2 کام کرنے پڑتے ہیں, روز 2 کام آپ کرتے ہیں, پھر کوئی مہینوں نہیں کئی سال تک کرتے ہیں. پھر جا کے وہ چیزیں جو بننا شروع ہوتی ہیں تو آپ حیران ہوتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کیسے مدد کرتا ہے. شروع میں یہ عرض کر رہا ہوں, اس لیے زیادہ تر لوگ جو ہیں غریب اس لیے رہ جاتے ہیں کہ وہ کوشش بڑے کرتے ہیں بیچارے, لیکن ہمت ہار جاتے ہیں. ان کی کوئی داد رسی کے لیے, ان کی کوئی موٹیویشن کے لیے, ان کی کوئی انکریجمنٹ کے لیے نہیں ہوتا. لیکن جب آپ کچھ نہ کچھ روز کرنا شروع کر دیں, یہ روز کرنا ضروری ہے, کچھ نہ کچھ, جب آپ کچھ نہ کچھ روز ایڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں نا, تو آپ کی ڈھارس بن جاتی ہے. آپ کو وہ نظر آنا شروع ہوتا ہے کہ بھئی میں نے تو روز کی 4 اینٹیں لانا شروع کی تھی, 4000 اینٹیں ہو گئی ہیں. تو آپ کو سمجھ لگتی ہے کہ 5 مرلے کا گھر بنانا ہے, اگر ڈبل سٹوری ود ممٹی ایوری تھنگ, تو آپ کو 50,000 اینٹ چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ 4000 آگئی, 50,000 پیچھے چاہیے, تو 46,000 اور اینٹ چاہیے آپ کو. دیکھیے آپ اس کو, یہ جو اب ہم کیلکولیشن کرتے ہیں تو پھر سمجھ آتی ہے کہ چیزیں کیسے ہوتی ہیں. چیزیں سلولی ہوتی ہیں, فرسٹریٹ بالکل نہیں ہونا چاہیے, جلد بازی بالکل نہیں کرنی چاہیے, ہمت تو ہارنی نہیں چاہیے. تو پھر ہم جو ہے نا, ہوتا کیا ہے, یہ 80-20 ہے. شروع کا جو آپ کو جو ہے نا وہ 20% جمع کرنے میں نا بہت دشواری, بہت دقت ہوتی ہے, بہت مشکل ہوتی ہے. آخری 80% فوری ہو جاتا ہے. آپ کہتے ہیں یہ کیسے ہوا؟ یہ اسی لیے ہوتا ہے کہ وہ جو ہمیں جب نتائج نہیں مل رہے ہوتے اور ہم ثابت قدم رہتے ہیں, تو اللہ کی ذات کی خاص کرم نوازی ہوتی ہے کہ وہ چیزیں پھر جلدی ہو جاتی ہیں. جب ہم کسی چیز میں ماسٹر ہو جاتے ہیں نا, تو پھر اس کے نتائج آسان لگنا شروع ہو جاتے ہیں, وہ کام آسان لگنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن جب ہم نے پریکٹس نہیں کی ہوتی تو وہ ہمیں مشکل لگنا شروع ہوتا ہے. تو کچھ بھی بننے کے لیے بچے کی ایجوکیشن ہے, اس کے ساتھ روز ٹائم سپینڈ کرنا پڑے گا. یہ نہیں کہ اسکول کالج گیا اور ٹیوٹر کے گیا اور اس کے بعد نہیں, اس کے ساتھ اس کی بہت ساری اور چیزیں ہوتی ہیں, اس کی بہت ساری اور ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جو کہ ٹیچر فلفل نہیں کرتا, ٹیوٹر فلفل نہیں کرتا. انہوں نے پیسے لینے ہوتے ہیں, ان کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہوتا. والد کر سکتا ہے, والد بچے کو سمجھتا ہے کہ وہ جو ہے وہ کیسے اور اچھا ہو سکتا ہے, اور اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں, اور اس کی کیا سوچ ہے, کس طرح سے وہ سوچتا ہے. اس کے بہت سارے سوال ہوتے ہیں تو ہمیں جواب دینے ہوتے ہیں. یعنی کچھ بھی کرنے کے لیے ایک لمبا پروسیس ہے جس کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے, اور پروسیس کے بغیر دیکھیں کھانا پکتا ہے ایک پروسیس کا حصہ ہے. کل ہم نے کڑھائی بنائی, تو اب وہ میرے بیٹے نے اور میں نے مل کے بنائی. میں نے فرسٹ ٹائم زندگی میں کوئی چیز بنانے کی کوشش کی. بنائی تو اسی نے, لیکن میں ساتھ میں ہیلپر تھا. تو پہلے گھی جو ہے وہ اس کی ایک سرٹن سٹیج ہے. میری بہن کا جو چینل ہے اس سے میں نے دیکھ کے تو وہ سارا اس کو کہا کہ اس طرح بناؤ. تو وہ پیاز کس طرح سے, اس کی ٹائمنگ کتنی ہے, وہ کس طرح وہ اس کی شکل ہوگی, پھر چکن کب ڈالنا ہے, پھر فردر چیزیں, ایک پروسیس ہے, صبر آزما ہے. اگر آپ کو بہت بھوک لگی ہے تو بہت صبر آزما ہے نا, کیونکہ اگر آپ آرڈر بھی کریں نا جا کے ریسٹورنٹ میں بھی, تو پھر 45 منٹ آپ کو کڑھائی آنے پہ لگ جاتے ہیں. تو پھر ایک پروسیس ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ اس پروسیس کو اڈاپٹ نہیں کرتے. جتنے جلدی, جتنے زیادہ پروسیس ہم اڈاپٹ کر دیں نا, یقین کیجیے اتنے زیادہ چیزیں موو کرنا شروع ہوتی ہیں, اتنی زیادہ بہتر ہونا شروع ہوتی ہیں, اتنا جو ہے وہ ہم پروگریس کرنا شروع کر دیتے ہیں. پراپ ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.